अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप व्यूवर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको आईएसआई के होशियार जवानों और अफसरों का एक यादगार और शानदार कारनामा बताऊंगी कि अगर वो वक्त पर गद्दाराने वतन को ना पकड़ते तो पाकिस्तान एटम बम कभी ना बना पाता। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। व्यूवर्स, ये वक्त 1978 की बात है कि लेफ्टिनेंट कर्नल इम्तियाज़ अहमद को कराची के मशहूर वकील ए.के. बरोही की बहन का फ़ोन आया। वो एक माहिर नफ्सियात थी, जबकि इम्तियाज़ अहमद उन दिनों सूबा सिंध में इलीट पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के सूबाई सरबराह की हैसियत से काम कर रहे थे। व्यूवर्स, खातून माहिर नफ्सियात ने उन्हें बताया कि मेमन बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली एक लड़की उनकी पेशेंट है। वो लड़की एक मखसूस नफ्सियाती बीमारी खुफिया राज यानी कि सीक्रेट कंसीलमेंट में मुब्तला थी। इस बीमारी में मुब्तला मरीज अपने अंदर कोई राज छुपाए फिरता और डिप्रेशन से मिलती जुलती कैफियत में मुब्तला हो जाता है। व्यूवर्स, जब वो किसी को राज बतला दे तभी सेहत याबी की जानिब कदम बढ़ाता है। पेशेंट एक कॉलेज में लेक्चरार थी। लड़की ने अपने मौलिज को बताया कि उसके दिल में निहायत अहम राज छुपा है। माहिर नफ्सियात ने जब वो राज जानना चाहा तो लड़की ने बताने से इनकार कर दिया। व्यूवर्स, खातून मौलिज की सर तोड़ कोशिश भी उसे राज जाहिर करने पर मजबूर ना कर सकी। दोस्तों, जब इम्तियाज अहमद को सारी बात मालूम हुई तो उनके कान खड़े हो गए। उन्हें महसूस हुआ कि दाल में कुछ काला है। चुनाचे वो मरीजा से मिलने माहिर नफ्सियात के क्लिनिक पहुंच गए। लड़की ने उन्हें बताया कि वो इंग्लिश में मास्टर्स कर चुकी, अब वो एक मकामी कॉलेज में पढ़ा रही है। इम्तियाज अहमद ने भी खुद को पोशीदा नहीं रखा और लेक्चरार को बताया कि वो आईएसआई से ताल्लुक रखते हैं। मकसद ये था कि वो लड़की पुरसकून होकर उन्हें अपने दिल में छुपे राज से आगाह कर सके। व्यूवर्स, लेक्चरार ने उन्हें भी यही बात बताई कि एक निहायत अहम राज उसके सीने में छुपा है। ताहम उसने उसे अफशा करने से इनकार कर दिया। इम्तियाज अहमद ने उसे कहा कि अगर वो उन्हें बताने को तैयार नहीं तो वो उसे DGISI रियाज मोहम्मद खान के पास ले चलते हैं, वो उन्हें राज से आगाह कर सकती है। लड़की ने नफी में सर हिला दिया। आखिरकार इम्तियाज अहमद ने आखिरी चाल चली और कहा, अच्छा हम सदर जियाउल हक के पास चलते हैं, तुम उन्हें अपना अहम राज बता देना। व्यूवर्स, लड़की ने यह मशवरा भी नहीं माना। लड़की का कहना था कि अगर उसने राज किसी को बताया तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा। आईएसआई के सूबाई चीफ ने कॉलेज लेक्चरार को बहुत तसल्ली दी और कहा कि कोई भी उसे हाथ नहीं लगा सकता, मगर वो टस से मस ना हुई। तब तक इम्तियाज अहमद समझ चुके थे कि यकीनन राज का ताल्लुक किसी अहम उमूर से है। लिहाजा उन्होंने सोचा लड़की पर रिवायती तरीकों से दबाव डाला जाए ताकि वो मुंह खोल दे, लेकिन फिर ये तजवीज मुस्तरद कर दी। तय हुआ कि लड़की को चंद दिन सोचने का मौका देना चाहिए, शायद वो राज बताने पर आमादा हो जाए। चुनाचे मुलाकात इख्तिताम को पहुंची। व्यूवर्स, चंद दिन बाद गाड़ी पर सवार इम्तियाज अहमद क्लिफ्टन में वाक़े अमेरिकी कौंसल खाने के सामने से गुजर रहे थे। उन्होंने देखा कि अचानक एक सुर्ख मुज़दा गाड़ी बड़ी तेजी से वहां आई। उसे एक पाकिस्तानी नौजवान चला रहा था। कौंसल खाने के दरवाजे पर तैनात गार्ड्स ने जैसे ही उसे देखा तो फौरन दरवाजा खोल दिया। गाड़ी झटपट अंदर चली गई। इम्तियाज अहमद को क्लिफ्टन में एक दोस्त से मिलना था। उन्होंने सोचा कि मुज़दा गाड़ी में कौन सा ऐसा पाकिस्तानी सवार था जिसे बगैर किसी पूछगछ के फौरन अमेरिकी कौंसल खाने में जाने दिया गया। उन्हें शक गुजरा कि मुमकिन है वो पाकिस्तानी पैसे की खातिर गद्दार बन गया हो। चुनाचे उन्होंने अपने ऑफिस फोन किया और चंद आदमियों की ड्यूटी अमेरिकी कौंसल खाने पर लगा दी। उन्हें कौंसल खाने से निकलने वाली सुर्ख मुज़दा पर नजर रखनी थी। दोस्तों, 40 साल पहले कराची में सुर्ख मुज़दा गाड़ियां बहुत कम थी, इसीलिए इम्तियाज अहमद को यकीन था कि जल्द उस पुरस्रार कार का पता चल जाएगा। लेकिन व्यूवर्स, एक माह गुजर गया, वो कार नहीं मिल सकी। ताहम इम्तियाज अहमद के हुक्म पर आईएसआई के एजेंट्स ने अपनी सरगर्मी जारी रखी। आखिर इतने दिनों की मेहनत रंग लाई और पता चला कि तारिक रोड के एक कार शोरूम में सुर्ख मुज़दा खड़ी रहती है। ये सुर्ख मुज़दा अमूमन रफीक मुंशी नामी नौजवान को किराए पर दी जाती थी। व्यूवर्स, ये मालूम हो जाना बड़ी कामयाबी थी कि ये सुर्ख मुज़दा कौन चलाता है। अब रफीक मुंशी की निगरानी शुरू हो गई। इंकशाफ हुआ कि वो इलाका गार्डन एस्ट में वाक़े एक पोश हॉस्टल में मुकीम है। उसे वहां एक कमरा अलॉट किया गया था। रफीक मुंशी की निगरानी के दौरान एक दिन एक लड़की उसके साथ नजर आई। तफ्तीश से जाहिर हुआ कि ये वही नफ्सियाती मरीजा थी जिसके सीने में कोई अहम राज पोशीदा था। व्यूवर्स, ये जानकर लेफ्टिनेंट कर्नल इम्तियाज अहमद के कान खड़े हो गए। उन्होंने फौरन ए.के. बरोही के माहिर
نفسیات بہن کو فون کیا اور ان سے درخواست کی کہ وہ اسی مریضہ سے ملنا چاہتے ہیں۔ دوران ملاقات امتیاز احمد نے اچانک لیکچرار سے پوچھا، کیا تم رفیق منشی کو جانتی ہو؟ یہ سن کر لڑکی چونک اٹھی اور اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگیں۔ وہ سمجھ گئی کہ انہیں اس کے متعلق آگاہی حاصل ہو چکی۔ ویورز جب اس کے اوسان بحال ہوئے تو لیکچرار نے اپنی کہانی سنائی۔ ویورز وہ لڑکی رفیق منشی کے ساتھ کراچی یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ رفیق ایک خوبرو نوجوان تھا، وہ اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی۔ رفیق نے وعدہ کر لیا مگر ایک دن اچانک وہ غائب ہو گیا۔ 4 سال بیت گئے مگر رفیق کا کچھ اتا پتہ نہ تھا۔ 1978 کے اوائل میں جب وہ دوبارہ کراچی میں نمودار ہوا تو اس کی حیت ہی بدل چکی تھی۔ اس کا تعلق متوسط طبقے سے تھا لیکن اب وہ قیمتی لباس پہننے لگا تھا، گاڑی میں آتا جاتا۔ ویورز رفیق نے پھر اپنی محبوبہ کو سبز باغ دکھائے اور اسے شیشے میں اتار لیا۔ ایک دن لیکچرار نے رفیق کے بٹوے میں ایک خوبصورت انگریز لڑکی کی تصویر دیکھی، تبھی اسے احساس ہوا کہ رفیق تو اسے دھوکہ دے رہا تھا۔ یقیناً اس کے دیگر لڑکیوں سے بھی تعلقات تھے۔ ویورز چند دن بعد لڑکی دوبارہ رفیق کے پاس گئے۔ اس وقت رفیق کسی کام سے باہر چلا گیا تھا۔ اتفاق سے بے دھیانی کے باعث وہ اپنی تجوری کو تالا نہ لگا سکا۔ تجوری تھوڑی سی کھلی رہی۔ لڑکی نے اسے کھلا دیکھا تو تجسس کے مارے کھول لیا۔ وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اس میں کئی ہزار ڈالر پڑے تھے۔ لڑکی کو وہاں کچھ فائلز بھی دکھائی دی۔ اس نے ایک فائل کھول کر دیکھی تو اس میں مختلف عمارتوں اور مشینوں کی تصاویر نظر آئیں۔ ایک عمارت کو وہ پہچان گئی، یہ کراچی کے قریب واقع ایٹمی بجلی گھر کی تھی۔ وہ ہاکس بے جاتے ہوئے بارہا اسے دیکھ چکی تھی۔ ویورز دوسری فائل میں اسے مختلف لوگوں کے نام لکھے نظر آئے، ان کے آگے ایٹمی سائنسدان، انجینئرز، ٹیکنیشین وغیرہ درج تھا۔ لڑکی ذہین تھی، وہ جان گئی کہ رفیق پاکستان کی ایٹمی تنصیبات اور وہاں کام کرنے والے افراد کی تفصیل کسی غیر ملکی طاقت کو فراہم کرنا چاہتا ہے۔ ویورز یہی وہ راز تھا جو لیکچرار نے اپنے دل میں محفوظ کر لیا، مگر یہ اس کے لیے وبال جان بن گیا۔ وجہ یہ کہ اگر وہ قانون نافذ کرنے والوں کو راز بتا دیتی تو رفیق منشی لازماً گرفتار ہو جاتا۔ لیفٹیننٹ کرنل امتیاز احمد مگر اب راز جان چکے تھے۔ وہ اس سے آگاہ ہو کر دم بخود رہ گئے۔ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ لڑکی اتنا اہم اور حساس راز سینے میں چھپائی بیٹھی ہے۔ امتیاز احمد نے لڑکی کو تلقین کی کہ وہ رفیق منشی سے ملنا جاری رکھے تاکہ اسے کسی قسم کا شک نہ ہو۔ اسی دن سے ISI کے تجربے کار ایجنٹ رفیق کی نگرانی کرنے لگے۔ امتیاز احمد نے فوراً رفیق منشی کو گرفتار نہیں کیا کیونکہ اس کے ذریعے وہ پورے گروہ تک پہنچنا چاہتے تھے۔ اس تو تفتیش سے افشا ہوا کہ 4 سال قبل رفیق منشی امریکہ چلا گیا تھا۔ وہاں امریکی خفیہ ایجنسی CIA نے اسے اپنا کارندہ بنا لیا۔ CIA کے زیر سایہ رہتے ہوئے رفیق نے انجینئرنگ کی تعلیم پائی۔ اس کو خاص طور پر ایٹمی تنصیبات میں نصب، مشینری اور آلات کی معلومات فراہم کی گئیں۔ مقصد یہ تھا کہ وہ پاکستان واپس جا کر CIA کو مطلع کر سکے کہ پاکستانی ایٹمی تنصیبات میں کس نوعیت کی مشینری اور آلات نصب ہیں۔ 4 سال بعد رفیق منشی پاکستان واپس آ گیا۔ ویورز اس زمانے میں یورپ اور امریکہ سے پڑھ کر آنے والوں کو پاکستانی اداروں میں ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا تھا۔ چنانچہ رفیق کو بھی معمولی بھاگ دوڑ کے بعد کراچی میں واقع ایٹمی بجلی گھر کینوپ میں ملازمت مل گئی۔ تب تک مشہور ہو چکا تھا کہ اس ایٹمی بجلی گھر میں زیر استعمال پلوٹونیم پاکستانی ایٹم بم بنانے میں بھی کام آ رہا ہے۔ دوستو، رفیق منشی امریکی سفارت خانے میں CIA کے ایجنٹ سے براہ راست رابطے میں تھا۔ ان میں وہ لڑکی بھی شامل تھی جس کی تصویر لیکچرار کو رفیق کے بٹوے سے ملی تھی۔ ویورز اپنے آقاؤں کے اشارے پر رفیق پھر کینوپ کے علاوہ کہوٹا اور اسلام آباد میں واقع دیگر ایٹمی تنصیبات میں مصروف کار سائنسدانوں اور انجینئرز سے تعلقات قائم کرنے لگا۔ وہ ایسے افراد کی تلاش میں تھا جو راتوں رات امیر بننے کے خواب دیکھ رہے ہوں۔ ویورز چنانچہ رفیق منشی امریکی خفیہ ایجنسی CIA کے کارندوں اور ان ماہرین کے درمیان سہولت کار بن گیا۔ CIA سے رفیق منشی کو جو رقم ملتی وہ اسے غداران وطن تک پہنچا دیتا، بدلے میں وہ اسے مطلوبہ معلومات فراہم کر دیتے۔ رفیق منشی معلومات اکٹھی کر کے CIA کو دے دیتا۔ ویورز چند ہفتوں کی چھان بین کے بعد ISI کے سرگرم ایجنٹس نے رفیق منشی اور اس کے ساتھیوں کا پورا گروہ دریافت کر لیا۔ اس مہم کو آپریشن رائزنگ سن کا نام دیا گیا۔ ایک دن مملکت پاکستان کے خلاف جاری مہم انجام کو پہنچی اور سبھی غدار گرفتار کر کے جیل خانے پہنچا دیے گئے۔ لیفٹیننٹ کرنل امتیاز کو بے مثال ذہانت اور سرگرمی دکھانے پر ستارہ بصالت کے اعزاز سے نوازا گیا۔ وہ بڑی مہارت، ذہانت اور چابک دستی سے ایک وطن دشمن گروہ کو کیفر کردار تک پہنچانے میں کامیاب رہے تھے۔ دوستو، یہ حقیقت ہے کہ روز اول سے امریکہ، بھارت اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسیاں پاکستان کی ایٹمی تنصیبات کے در پہ ہیں۔ وہ انہیں زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچانا چاہتی ہیں، مگر پاکستان کے خفیہ اداروں سے منسلک افراد بھی
چاقو چوبند اور ہر وقت چوکنا رہتے ہیں۔ ان کی موجودگی میں دشمن کبھی قومی ایٹمی تنصیبات کا بال تک بیکا نہیں کر سکتا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔